अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मोहम्मद इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज की हमारा टॉपिक गिफ्ट डीड के ऊपर होगा, जिसको हिबानामा भी कहते हैं। कि जैसे आपको सबको पता है कि अब जो प्रॉपर्टी का काम, प्लॉटों का काम, मकानों का काम जो है, ये एक इंडस्ट्री की सूरत हमारे मुल्क में इख्तियार कर चुका है। तो ये वीडियोस इंशाल्लाह कोई भी जो बंदा है वो प्रॉपर्टी का काम नहीं भी करता तो प्रॉपर्टी का लेन देन लाजमी करता है साइड बिजनेस के तौर पे, तो उनके लिए बहुत मुफीद वीडियोस हैं। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखा करें। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा मालूमात में इजाफा होगा आपके। तो आज का मौजू है कि गिफ्ट जो है वो जिस तरह रजिस्ट्री होती है, इसी तरह गिफ्ट भी रजिस्ट्री की तरह ही होता है। इसमें भी ऑनरशिप चेंज होती है, लेकिन गिफ्ट में पैसों का लेन देन नहीं होता। मतलब रजिस्ट्री में बदल के तौर पर पैसे लिए जाते हैं और गिफ्ट जो है प्यार, मोहब्बत और उनसियत की बिना पर अपने किसी रिश्तेदार को, अजीज़ को वो चीज़ गिफ्ट की जाती है और इसका खर्चा भी रजिस्ट्री से तकरीबन हाफ होता है। इसमें एफबीआर के जो टैक्सेस हैं वो इन्वॉल्व नहीं होते। गिफ्ट की अब दो तरह से गिफ्ट के ज़रिए प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र होती है। एक तो गिफ्ट है जायज़ वारसान गिफ्ट, जिसमें आप अपने बहन भाई को गिफ्ट कर सकते हैं, वालिद बेटे बेटी को कर सकता है, बीवी को कर सकता है, माँ खावंद को और बेटी को या बेटे को कर सकती है। ये तो है जायज़ वारसान हिबा। इसमें टैक्सेस जो हैं वो एफबीआर के नहीं लगते और रजिस्ट्री से हाफ खर्चा होता है। अगर आपको रजिस्ट्री कराने का इत्तेफाक हुआ हो आजकल इस टैक्स ईयर में, तो जो काम रुकने की वजह एक तो मुल्की हालात हैं और दूसरा टैक्सेस में बेतहाशा इजाफा गवर्नमेंट ने कर दिया है। तो इसमें काफ़ी सारे पैसे बच जाते हैं गिफ्ट में। लेकिन लोगों के जहन में ये होता है, मैं प्रैक्टिकली इस फील्ड से वाबस्ता हूँ रजिस्ट्रेशन के काम से, तो लोग करते हैं जी गिफ्ट टूट तो नहीं जाएगा। लोगों के जहन में एक अबहाम है कि कहीं गिफ्ट टूट तो नहीं जाएगा। तो ये वैलिड सवाल है उनका कि गिफ्ट कहीं टूट तो नहीं जाएगा। टूटने से मुराद है कि जिसने गिफ्ट किया वो प्रॉपर्टी वापस तो नहीं ले सकता, क्योंकि अक्सर ख़ानदानों में ये होता है कि जब ख़ानदान में तकसीम होती है बच्चों के माबैन, तो रजिस्ट्री के अखराजात बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उसकी बजाय वो फिर गिफ्ट करवाने को तरजीह देते हैं। या बहन भाइयों में लेन देन भी समटाइम पैसों के एवज भी होता है, तो वो रजिस्ट्री खर्चे से बचने के लिए गिफ्ट करवा लेते हैं कि कम से कम खर्चा आए। हाँ, तो इसमें मैं आज सारी बातों का आपको जवाब दूंगा कि अगर गिफ्ट करवाने के, जो गिफ्ट डीड है उसको रजिस्टर्ड करवाने के कुछ बुनियादी असूल हैं। उसके जो हैं 3 बेसिक जो हैं इंग्रेडिएंट्स हैं। उनमें एक है ऑफर, दूसरा एक्सेप्टेंस और तीसरा पोजेशन ऑफ डिलीवरी। अगर ये चीज़ें आप कंप्लीट करते हैं, कानून के मुताबिक करवाते हैं, तो कोई सूरत नहीं है कि गिफ्ट की हुई प्रॉपर्टी वापस हो जाए या गिफ्ट डीड टूट जाए। तो ये चीज़ें आपने पूरी करनी है और फिर गिफ्ट कभी वापस नहीं हो सकता अगर ये चीज़ें पूरी नहीं करेंगे। अब मैं ओवरसीज़ के लिए एक बात बताता हूँ कि उनके बहुत से चालाक रिश्तेदार यहाँ पे पाकिस्तान में मौजूद हैं। मतलब पैसे मंगवा लिए और कहा जी ये आपको रजिस्ट्री करवा देते हैं, वो गिफ्ट करवा दी। वो बंदा बाहर है, अपने वकील से वसीका नवीस से मिल मिला के को अंदर अंदर पैसे रिश्वत दे के, तो उसकी गैर मौजूदगी में ही गिफ्ट डीड रजिस्टर्ड करवा दी। ये जो बुनियादी 3 असूल मैंने आपको बताए ना पहले, वो पूरे नहीं होते कि वो मौजूद ही नहीं है, उसने एक्सेप्ट ही नहीं किया, पोजेशन ऑफ डिलीवरी ही नहीं हुई क्योंकि बंदा ही मौजूद नहीं है। तो इस तरह का गिफ्ट अगर चैलेंज हो जाए तो वो फिर टूट सकता है। तो ये बात यकीनी एक बात और जहन में रखें प्रॉपर्टी का काम करने वालों के लिए कि पावर ऑफ अटॉर्नी और जो गिफ्ट डीड है, कानून के मुताबिक उसमें दोनों फ्री कैन का, जो दे रहा है और जो ले रहा है, दोनों का हाजिर होना बहुत ज़रूरी है। रजिस्ट्री में, सेल डीड में ज़रूरी नहीं है। बेशक आप बैरून मुल्क भी हैं, तो सेल डीड आपकी गैर मौजूदगी में आपकी जगह एक नुमाइंदा पेश होगा, वो हो जाएगी। लेकिन जो गिफ्ट डीड है वो आपकी मौजूदगी 110% उसमें ज़रूरी है। दूसरा इसमें आ जाता है कि गिफ्ट, जैसे कि बहन भाई भी गिफ्ट कर सकते हैं, कोई दोस्त भी कर सकता है, कोई कज़न भी गिफ्ट कर सकता है,
لیکن وہ جائز وارثان والا گفٹ نہیں ہوگا. جائیداد گفٹ ہوگی لیکن اس میں تمام واجبات ہیں وہ رجسٹری والے ہی اس کو لگیں گے، یعنی ایف بی آر کے ٹیکسز، اس کے بعد آپ کی کمیٹی فیس، اس کے بعد آپ کے اسٹیمپ پیپرز. وہ جو میرے نوٹس میں بات ہے وہ اس لیے کروایا جاتا ہے کہ جس طرح ڈی سی ریٹس بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں تو ایف بی آر کو جواب دینے سے بچنے کے لیے پھر وہ گفٹ کروا لی جاتی ہے. یعنی کہ گفٹ جو ریئل بہن بھائی ہیں آپس میں جو جائز وارثان ہیں وہ کر سکتے ہیں، جس میں پیسے بھی کم لگتے ہیں. یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ گفٹ میں پیسے فیسز ضرور لگتی ہیں. ابھی میں بتاتا ہوں کہ کون سا گفٹ ہے جس میں فیسز نہیں لگتی. اور جو بات ہو رہی تھی ہماری کہ گفٹ کوئی دوست بھی کر سکتا ہے، کوئی محلے دار بھی کر سکتا ہے، کوئی ہمسایہ بھی کر سکتا ہے، لیکن اس میں یہ یاد رکھنا ہے کہ فیسز رجسٹری والی ہی لگیں گی. اب آتے ہیں کہ کس گفٹ پہ پیسے نہیں لگتے. ایگریکلچر لینڈ اور بیرون حدود کمیٹی ہو وہ جائیداد، اور ایگریکلچر ہو اور اس میں باپ بیٹے کو یا ماں بیٹے کو دے رہی ہو تو اس میں کوئی آپ کا پیسہ خرچ نہیں ہوگا. اس میں جس وکیل کے پاس جا کے آپ نے وہ ڈاکومنٹیشن کروانی ہے اس کی فیس ہوگی، اور کوئی 2-4-5 ہزار روپیہ اس کے جو انتقالات وغیرہ لگیں گے اس کی فیس ہوگی. یعنی کہ وہ سفید پیپرز پہ وہ گفٹ ہو جائے گا. یہ واضح کر لیں کہ گفٹ جو شہری علاقوں میں گفٹ ہوگا اس کے اوپر پیسے لگیں گے اور تقریباً 50% رجسٹری کا خرچہ آئے گا، ایف بی آر کے ٹیکسز نہیں لگیں گے. اور جو بیرون حدود کمیٹی ایگریکلچر لینڈ ہے وہ سفید پیپرز پہ ہوگی، یعنی کہ بہت کم پیسے اس پہ آپ کے لگیں گے. اور دوسری ایک قانون میں یہ بات نہیں لکھی ہوئی، لیکن گفٹ لیتے ہوئے آپ نے جو احتیاط کرنی ہے جو فیوچر میں آپ کو جو لیٹیگیشن ہے اس سے بچا سکتی ہے، کہ اگر آپ والد سے اپنے سے کوئی چیز گفٹ لے رہے ہیں، اگر آپ دیکھیں کہ اس میں آپ کے 2 بھائی ہیں تو ان کی وٹنس لازمی شامل کر لیں، کیونکہ چیلنج کس نے کرنا ہے؟ بہن بھائیوں نے چیلنج کرنا ہے، کسی داماد نے چیلنج کرنا ہے. تو کوشش کریں اس صورت میں کہ جو خاندان کا ایک معتبر بندہ ہے اس کی، محلے کے چیئرمین کی، مطلب کل کلاں کو اگر چیلنج ہو تو وہ آ کے دے سکے جی جس نے گفٹ کیا تھا اس نے اپنے ہوش و حواس میں گفٹ کیا تھا. یعنی کہ اگر بھائی ہیں تو بھائیوں کی وٹنس شامل کریں، بہنوئی ہیں تو ان کی وٹنس شامل کریں، کیونکہ یہی رشتے ہیں جو گفٹ کو چیلنج کرتے ہیں بعد میں جب پراپرٹی زیادہ قیمتی ہو جاتی ہے یا مہنگی ہو جاتی ہے. تو یہ صورتیں ہیں کسی بھی جگہ جو جائیداد ہے اس کو گفٹ کرنے کی. تو اس کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی میں اینڈ پہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ گفٹ ڈیڈ بھی جس طرح رجسٹری تیار ہوتی ہے، سیل ڈیڈ تیار ہوتی ہے، اسی طرح ہی تمام کا تمام پروسیس وہی ہے. آپ نے فرد لینی ہے، جو رجسٹری کی فرد ہے اس کے اوپر بے نامہ لکھا جائے گا، اور جو ہبے کی فرد ہے اس کے اوپر ہبہ یا گفٹ فار گفٹ لکھا جائے گا. اسی طرح ہی بینک سے اسٹیمپ پیپر نکلنے ہیں، تحریر کا فرق ہو جائے گا، وہاں پہ ہبہ نامہ مالیتی فلاں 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 لکھا جائے گا، پھر اس کو پرنٹ کیا جائے گا، یعنی اس کے اوپر لکھائی کی جائے گی اسٹیمپ پیپرز کے، اس پہ خسرہ مربع قلعہ یہ ساری چیزیں اس پہ لکھی جائیں گی. اس کے بعد سب رجسٹرار آفس میں جانا ہے، دونوں فریقین نے، وٹنس اور جو آپ کا گفٹ دینے والا ہے اور جو گفٹ لینے والا ہے، وہاں پہ سب رجسٹرار آپ کے بیان قلم بند کرے گا. بیان قلم بند کرنے کے بعد وہ آپ سے پوچھے گا جی آپ کو قبضہ مل گیا ہے، تو وہ جو دینے والا ہے وہ کہے جی میں نے پیار محبت یا انسیت کی بنا پہ ان کو جو بلا معاوضہ بغیر کسی بدل کے میں نے محبت کی بنا پر ان کو جو یہ پراپرٹی دے دی ہے. یعنی آفر بھی ہو جائے گی، ایکسیپٹنس بھی ہو جائے گی، اور پوزیشن آف ڈیلیوری بھی ہو جائے گی. اس کے بعد سب رجسٹرار آفس میں وہ تھم وغیرہ لگیں گے، پھر اس کی ایک پرت پٹواری کے پاس چلی جائے گی، اور اس طرح جو اس کی آنرشپ ہے وہ آپ کے نام پہ آ جائے گی. آپ نے بعد میں اس کی فرد لے لینی ہے. تو یہ سارا طریقہ کار ہے جو ہبہ ہوتا ہے یا گفٹ ہوتا ہے اس کو رجسٹرڈ کروانے کا، اور اس کا سارا پروسیس میں نے آسان لفظوں میں آپ کو سمجھا دیا ہے. لازمی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ہر بندے کو زندگی میں کبھی نہ کبھی کوئی رجسٹری یا جو کوئی گفٹ ہے
اس کی ضرورت پڑتی ہے، ہر بندے نے گھر بنانا ہوتا ہے. تو ویڈیوز جو میری ہیں یہ اسپیشلی جو ہیں سوشل ایشوز پہ بھی ہم ویڈیوز کر لیتے ہیں، لیکن جو مین ہمارا ٹاپک ہے وہ رجسٹریشن کا ہے، رجسٹریوں کا ہے، یا اس میں جو پرابلمز آتے ہیں ان کے متعلق ہے. ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیا کریں کہ ان کی معلومات میں بھی اضافہ ہو، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.